أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى درود و سلام بر سید الانبیاء و محبوب کل جہاں شافع روز جزا نبی اکرم شفیع معظم تاجدار وجکار سرد کائنات باعث تبریک کائنات صدر بزم کائنات احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم کی بارگاہ میں در حدی درود و سلام دار پیشکار دعوات انتہائی واجب الاحترام علماء کرام اتقان شریف صاحب فانی جناب فلم کی بے معافی موجودگی کے لیے کا مہمان نے فرمایا انتہائی عزت مآب حاضرین و سامعین و سامعات و بچوں بزرگوں و نوجوان ساتھیوں اج دے پاکیزہ پروگرام پر اچھا سلائے سلانہ معافی دن نازل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ دی سیرہ کا ضلع فیصل آباد ڈبلو چڈبلو اس جامعہ مسجد حاضر ہے قرآن مجید فرقان حمید کی بڑی مشہور مروح آئی کے مقصہ تلاوت کرنے شرف سے شریف کرنے اللہ کریم نے ارشاد فرمایا وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ میں تہاڈا پالنہار تہاڈا تساں نو سارے حساب دی وصیت کرتا کہ اللہ تعبدوا الا اياه کہ جدو بھی عبادت کریا جے میں خدا دی ہی کریا اور میری عبادت تو بعد میرا سارا تو اہم سارا کرنا ہے بابل والی دین کی ارسال اپنی ماں کہ اپنے باپ کے دن والوں اس نے سلوک کو سلوک سارے بولو سبحان اللہ سارے ایک بڑی ہاتھ اٹھو کے بولو بڑا سبحان اللہ بھئی سارے سائیاں نے یہ دسیا ہے کہ مجمع بے کے تقریر نہیں کری تقریر عاشق بے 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 عا
جتنے آئے بیٹھے ہو بڑے مقدرہ والے ہو، اس بڑے دور کے اندر اتنی آ گئے ہو اتنی کافی کافی، یہ مقدرہ کی بات ہے، بات ہے بات ہے، محبوب کے محفل کو محبوب سمجھاتے ہیں، آتے ہیں رہے جن کو سرکار بلاتے ہیں، اللہ اپنی تو قدرت نے ارشاد فرمایا کہ ایک لگ کے کھلو کے ساری رات نفل پڑھ رہا ہوں، ساری رات اللہ اللہ کرو، ساری رات تسبیحاں پڑھ رہا ہوں، صبح اٹھ کے میری ماں دے تیرا باپ تیرے تے ناراض ہو گیا، میں تیرے رات دے جگراں تے وی لوڑ نہیں قدرت دی آباد آئی، ہاں ہاں کہ اگر میری ذات دا کڑ بچا میرے قریب ہونا چاہنا ہے تے صبح اٹھ کے اپنی ماں دے قدم چوم لیا کر تے باپ دا ماتھا چوم لیا کر، تیری ساری رات سوتیاں بھی گزر گئی، میں رب کی عبادت وچ شمار کر رہا ہوں، میں رب کی عبادت وچ شمار کر رہا ہوں، پر شرط اے ہے کہ عبادت میری کر تے ماں پیار نال ہو سکے، اس کو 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 اللہ نے بے شمار مقامات دے بات کر دی، عظمت دا بیان فرمایا کہ اپنی عبادت دا بھی ذکر کیتا، ہن میں پڑھاں قران کے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ، ایک بڑی سارے ہاتھ چوک کے بولو بولو سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ کریم نے ارشاد فرمایا وقت ربک اللہ تعبدو الا جدو بھی عبادت کریا دے میں خدا دی کریا دے، میری عبادت تو بعد جڑا سارا دعاواں کم کرنا ہے اپنی ماں دے اپنے باپ دے نال حسن سلوک کریا دے، عرض کیتی اللہ میں عبادت تیری کراں، ماپیاں نال حسن سلوک کراں، عرض کیتی یا اللہ میرے عطا کی کرے گا، اللہ نے فرمایا ماپیاں نال حسن سلوک کری خدا دی کری جا، پھر رب کول جو منگے گا میں عطا کر دے گا، جو منگے گا میں عطا کر دے گا، شرط ہے اپنی ماں تے اپنے باپ نال دوسرے سلوک دے سلوک، سبحان اللہ
اج میں ذکر کرنا ہے بعد ہی شہادت ہے اج لوگ اپنی ماں تے اپنے باپ دا پیار نہیں کر رہے اللہ نے فرمایا کہ عبادت میری کر میری کر باپ نال خوش رہو کر کر تے عاشق بول کے آخدا ہے عظمتا کی سناوا دیا عظمتا کی سناوا سارے بولو سارے بولو عظمتا کی سناوا جنہ دیا ٹر گئی ارے میں دعا کرنا یا اللہ انہاں نوں جنت الاعلی مقام عطا فرماؤ جنہ دی حیات نے اللہ انہاں نوں لبیا ہی عمر عطا کرے ہن جنہ دی حیات نے جا ٹر گئی ارے اپنی ماں نال جنہ پیار کر دے او تھوڑے حد چکے اکھو عظمت کی سناوا عبادت کرا سارے کام کرنا اپنی ماں پہ اپنے باپ حسن سلوک کریا جے آؤ میں تمہیں بڑی اسرائیل دی قوم بن لے کے جا ایک دن اللہ دے نبی موسیٰ علیہ السلام آپ اس طرح سفر پیا کر رہے نے اجان کے اللہ دے نبی تھک گئے موسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام نے تھکاوٹ محسوس ہوئی رب دی بارگاہ چ عرض کیتی رب میں تیرا کلیما میں تھک گیا رب مینو سواری دی لوڑ اللہ نے فرمایا موسیٰ جا پہاڑی دی چوٹی تے لگا جا اتھے میرا بندہ بیٹھا ہی جائے اوہدے کول سواری منگ وہ تینوں سواری دے دے گا مولانا عبدالرحمن صفوری لکھ رہے ہیں اللہ دے نبی موسیٰ علیہ السلام ٹردیا پہاڑی دی چوٹی تے گئے جا کے ویکھیا ایک سفید داڑی والا بابا اس بادے دیا اکھیاں بند نے اللہ دا ذکر ہی کری جانا بابا اللہ دا ذکر ہی کری جانا اللہ دے نبی موسیٰ علیہ السلام نے جا کے فرمایا السلام علیکم اس بزرگ نے نگاہاں اٹھا کے اللہ دے نبی دے چہرے تے رکھیا فرمایا وعلیکم السلام علیہ السلام اللہ دے نبی موسیٰ علیہ السلام حرانی ہو گئے میں نام تے دسیا کوئی نہیں اس بابے نوں میرے نام دا کیویں پتہ لگیا ہے اس بابے نے پھر نظر چکیا ہاتھ جوڑ کے کہن لگے نبی اللہ تسی اے پیا سوچ رہے ہو کہ تہاڈے نام دا مینوں کیویں پتہ لگیا نبی اللہ سچی دسیا جے کیڑا رب تہانوں اتنی دور تو میرے کول بھیج سکدا ہے او رب تہاڈا نام بھی مینوں دس سکدا ہے اللہ
نبی دی بارگاہ وچ ہاتھ جوڑ کے عرض کیتی نبی اللہ سبحان اللہ تسیں یہ پیا سوچدے ہو کہ تہاڈے نام دا مینوں کیویں پتہ لگے مغرب سناوا مادیاں
ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਰਵਾਨੇ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਲੜਕੀ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋ ਗਈ ਉਹਨੇ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਰਗਤ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਰੱਬਾ ਕਦੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦੇਵੇ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਰੱਖਾਂਗੀ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਦੀਨ ਦਾ ਆਲਿਮ ਤੇ ਵਾਰਿਸ ਬਣਾਵਾਂਗੀ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮਾਂ ਦੀ ਦੁਆ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਮਾਂ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਰੱਖਿਆ ਮਾਂ ਬੜੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਹੁਣ ਮਾਂ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਪੁੱਤਰ ਫਿਰਨ ਵਾਲਾ ਹੋਇਆ ਮਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਖਾਂ ਨਿਕਲ ਗਈਆਂ ਪੁੱਤਰ ਦੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਦਾ ਨੂਰ ਹੀ ਚੁੜੀ ਗਈ ਮੇਰਾ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਨਬੀਨਾ ਹੈ ਉਸ ਮਾਂ ਦੇ ਸਰ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਰ ਕੱਠੀ ਅੱਜ ਕਿਤੇ ਰੱਬਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਤਰ ਮੰਗਿਆ ਸੀ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾਮ ਰੱਖਾਂਗੀ ਰੱਬਾ ਮੈਂ ਤੇ ਉਹਦਾ ਦਰਸਤਾ ਮੰਗਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਤੇ ਮੰਗਿਆ ਸੀ ਰੱਬਾ ਪੁੱਤਰ ਦੇਵੇ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਦੀਨ ਦਾ ਆਲੀ ਦਾ ਵਾਰਿਸ ਬਣਾਵਾਂਗੀ ਰੱਬਾ ਇਹਦੇ ਆਪ ਹੀ ਲੋਹਾ ਦਾ ਵਾਦਾ ਦੇ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਦੀਨ ਦਾ ਵਾਰਿਸ ਕੀ ਬਣਨਾ ਹੈ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਵਾਲੇ ਬੱਚਾ ਨੌਜਵਾਨੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਵਾਂ ਮੁਕਦਮ ਖਾਲ ਅੰਮਾ ਹਲੀਮਾ ਸਾਦੀਆ ਤੇਰੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਰਜ਼ਾਈ ਮਾਂ ਦੋ ਜਵਾਨ ਔਰਤਾਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਇੱਕ ਬੋਲ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਨੀ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਮੱਕੇ ਇੱਕ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਬੀ ਆਇਆ ਅੰਮਾ ਹਲੀਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੁਛ ਨਬੀ ਦੀ ਮੇਰੇ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਅੰਮਾ ਹਲੀਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕੰਨਾਂ ਦੀ ਡੋਰ ਖੋਲਣਾ ਔਰਤਾਂ ਵੱਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅੰਮਾ ਹਲੀਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇੱਕ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸੋਇਆ ਪੱਕੇ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਬੀ ਹੈ ਦੂਸਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸੋਇਆ ਬੜੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਦੀ ਕਹਿੰਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਉਹ ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਕਿ ਉਂਗਲੀ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰੇ ਤੇ ਚੰਨ ਦੇ ਦੋ ਟੋਟੇ ਕਰ ਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅੰਮਾ ਹਲੀਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਸੁਣਦੀ ਜਾਵਾਂ ਟੁੱਟਦੀ ਜਾਵਾਂ ਇੱਕ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੇ ਸੁਣਿਆ ਉਹ ਤੇ ਡੁੱਬਾ ਸੂਰਜ ਵੀ ਮੋੜ ਲੈਂਦਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਦੀ ਕਹਿੰਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਤੇ ਸੁਣਿਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖ ਲਵੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਸਭ ਕੁਛ ਵਾਰ ਦਿੰਦਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਦੀ ਕਹਿੰਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਤੇ ਸੁਣਿਆ ਥੋੜੀ ਜੀ ਦੂਰ ਹੋਈ ਨਾ ਤੇ ਇੱਕ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਨੀ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਤੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਪਿਆ ਕਰਦੇ
ادھر حلیمہ جڑ گئی ادھر کملی والے مقام فروار ادھر اما حلیمہ ٹردیا لگی جا رہی اما حلیمہ نے کملی والے کا جا کے بخڑا ویکیا کملی والے دی نظر مائی دے چہرے تے پئی کملی والے صحابہ پیچھے اٹھ کے مائی دے قریب آئے میرے آقا نے جا کے اس مائی دا استقبال کیتا میرے آقا نے جا کے مائی دے ہاتھ چومے مائی نے کملی والے دا بدخواہ چہرہ ویکھیا مائی میرے آقا دا بدخواہ جانے چہرہ چم نہیں جانے کملی والے نال گٹھیا مٹھیا گلا کردی ہے مائی میرے آقا دے نال ٹردی لگی آ رہی میرے آقا مائی نو لے کے اپنی جگہ تے لے کے آئے مائی بیٹھن لگی جڑے تے میرے کریم آقا نے اس مائی دے قدماں تھلے اپنی مزمل والی کملی بچھا دتی مائی اس کملی دے اوپر بیٹھ گئے میرے آقا مائی دے سامنے دولنی ہو کے بہ گئے ہن مٹھیا مٹھیا گلاں نے مائی دا جدوں دل کھڑدا ہے کملی والے دا چہرہ ہی چھٹی جاندی جدوں دل کھڑدا ہے کملی والے دے رخسار چمکدی ہے ہن بڑیاں مٹھیاں مٹھیاں گلاں پیاں ہوندیاں نے بڑی دیر گزر گئی تھوڑی دیر بعد مائی کہن لگی سونے میں چلنی تیرے آقا نے اس مائی نو دنار دیتے بکریا دا انجن دیتا مائی ٹردی لگی جا رہی تیرے آقا مائی دے نال ٹردے لگے جا رہے تھوڑی دور جا کے اپنا حلیمہ فرما لگیا بے سونے میں چلنی تیرے آقا دیا چیز نکل گئی میرے آقا نے اما حلیمہ نو سینے نال لایا اما حلیمہ فرما لگیا بے سونے رونا چپ کر جا میرے آقا نے ہاتھ جوڑ لے ارد کر دے اما جی میرا بھی دل کر جائے مینو کوئی پتر آکھے میں باو شبد کے سینے نال لگ جاواں اما جی میرے کوڑے روندے جاتے آ رہا کرو اما حلیمہ فرما لگیا سونے چپ کر جا میں اپنی جاتی محمد پترا نے اوندی چاندی روائی میرے آقا بھائی دی کن وے تے رو دے بڑی دیر گزر گئی بھائی ٹر گئے میرے آقا بڑی دیر رو دے صحابہ فرما دے کملی والے اپنی جگہ تے آ کے رو رہے بڑی دیر بعد صحابہ نے پوچھیا سونیا اے کیڑی مائی ہے میرے آقا نے فرمایا صحابہ اس مائی دیا بڑی شانا اب کنی کملی والے آ شانا تے تو ہاتھ جوڑیا دیا بھی بڑی آڑ جنہاں نو چمن نو لبدا ہے عرش تے سداری آئے اے بھائی تو ہاتھ مکھئی چمی جاندی ہے میرے آقا نے فرمایا صحابہ مائی دیا اس چمی دادا شانا کنی کملی والے آیا خوشحال میرے آقا نے فرمایا صحابہ سنا ایڈیا ایڈیا شانا نے میں نبیا دا امام سنا ایڈیا بکریاں چار داریا نعرہ حیدری عظمت وقت